الكيلوش ده الملاك. الله أكبر، استغفر الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. अल्लाचे नावे सुरू करता कोण तो अल्लाह वडलो मेहरबान वाटे आणि बल्ली राम करतलो वाटे. ह्याच्यानं फुडे सूर्य आलाची दोन आयतीची तफसीर बयान करून गेली ती. आज इन्शाअल्लाह बीजी तर अशी आयतो तिसरी आणि चौथी आणि केटले मैसर जाता इसलिए इंशाअल्लाह बिजी को तस्वीर आके आऊं. कौन तो सूरतुल आला है ये एक नाव सब्बिह सूरतु सब्बिह को है. अरे वो सूरो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बल्ली पसंद हो तो तेन तुम्ही ऐकू रहा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमाची नाव जे वडले सणाची आणि धाकले सणाची नाव जे पहिली रकाते भीतर सूर्याला पडते ते आणि दुसरी रकाते भीतर सूर्य गाशिया पडते ते ह्याच्या भीतर अल्लाच्या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी को देऊन गेली ते फनुकरीउका फला तनसा हिफ्ज कुरानची बशारत को देऊन गेली ते येत्या फुडीच्या आयते भीतर तरी तस्करा येतलो किशी सुराची कोणती इब्तिदा झाली सभ्य हिस्मत कोण इब्तिदा झाली आणि याच्यानं फुडे को हे जे बारा तस्करा आयलो तो के अल्लाह रब्बुल आलमीन ची कोणती जात है अल आला भल्ली बुलंद असे माणसाचे तसवुरात कुन बुलंद है. अल्लाहु अकबर बड़ाई सिर्फ तेजे सब सदावा किब्रियाई तेजो हा ताजीम एन तस्बी एन तहमीद एन तहलील सिर्फ तेजो हा सिर्फ अमीन हो आसमान अनि जमीन को तेजी तस्बी बयान करता है तो सब्बिहु लहु समावातु सब्उ वल अर्द व मन फीहिन हर चीज तेजी तस्बीह बयान करता है. वइन मिन शयइन इल्ला युसब्बिहु बिहमदिहि हजन जो है सूर्य आलाची इब्तिदा झाली पहिली आयते भीतर अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसानचे जहन भीतर कोण सो तसव्वुर घालू शकता तो आपलं अजमतचं तसव्वुर आपली किब्रियाईचं तसव्वुर आमची जिंदगीचं वजूद आमची जिंदगीचं बका आमची सासो कोण कायम है. तबारक अल्लजी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शयइन कदीर अल्लजी खलकल मौत वल हयात इंसानची मौत इंसानची जिंदगी सगळी कायनाची मौत आणि कायनाची जिंदगी कोणाच्या हातावर है
تجي تسبيح بيان کر تے مگے سامن گرے تے کہ اللہ رب العالمین کون تجي خلقت پر آزموا اللہ جی عظمت پر اللہ جی عظمت کی دوڑ لی ہے اللہ جی کبریائی کی دوڑ لی ہے اللہ جی علم کی دوڑ لی ہے الذي خلق فسوى کسی انسان اللہ پیدا کیلو کسی صحیح سالم پیدا کیلو کا قسمان جو ہے تجھے بتر ادمولن ربوبیت الخو پڑتا اللہ جو نظام الخو پڑتا تے مگر کون تی جو ہے تیسری آیت پہ سامنے گلے والذی قدر فہدا کہ کا اللہ جی تسبیح بیان کرا کہ کا اللہ جی عظمت بیان کرا اللہ جی احسانات پلا سکلی دنیا بتر ازموا تمچے خود اپ تمچے خود دے جے وفی انفسکم افلا تبصرون خود اپلے جے پر ازموا انسان چی ہدایت انی رہنمائی سبب صرف کافی ہے صرف انسان اپنے اوپر اپلے اوپر غور کے لن کائنات پر نو اللہ بتا سنریہم آیاتنا فی الآیات وفی فی الآفاق وفی انفسہم اپن نشانیو دا کرتا لو کائنات بتر کو سکی دنیا بتر کو اپنی نشانیو دا کرتا لو انی خود اپلے بتر کو دا کرتا لو یہاں تک کہ ہر چیز گواہی دیتی لی کہ انسان خود بخود جو ہے بے ساختہ بلتلو اللہ حق دین حق قرآن حق قیامت حق نبی حق یعنی وہ دین برحق ہو وہ اللہ جو ہے ہم چو رب ہو یعنی کائنات چو رب ہو الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا اللہ اندازہ لو ہر چیز چو اندازہ لو ہر چیز اللہ چا اندازہ کے مطابق سالتے ہیں سلی کائنات والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم چنا چو اندازہ لاو لو سورج چو اندازہ لاو لو انسان چیز زندگی چو اندازہ لاو لو سبھی کائنات چیز زندگی چو اندازہ لاو ایک چیز کو اللہ کے حکمان ایک سیکنڈ کو پٹری سمجھ جاؤ دوست سکے سگلی کائنات چو نظام کو جو سالتا ہے کسی اللہ اندازہ لاو لو کسی کے سالتے سورج اپنے ٹائم پر رہتے ہیں طلوع جاتے ہیں اپنے ٹائم پر غروب جاتے ہیں دیس اپنے ٹائم پر جیتے ہیں رات اپنے ٹائم پر جیتے بیٹھے یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل اللہ کا راتی دیسا بھی تے داخل کرو چے دیسا راتی تے داخل کرو چے گرمی چو سیزن اپنے ٹائم پر جیتے ہیں سردی چو سیزن اپنے ٹائم پر جیتے ہیں کسی جو ہے دریجوں کسی موجو مارتے بیٹھے کتا سکون جو اللہ قائم کہلا دے تک مارتے بیٹھے سب اپنے اپنے جو ہے ڈیوٹی پر مقرر بیٹھے یعنی سما اللہ تعالیٰ انسان جو ہے انسان کی زندگی انسان کی رزق اللہ جو ہے مقرر کہلاتے انسان کھاتے وٹے انسان پیتے وٹے یعنی جو ہے اپنے ٹائم پر جو ہے ہزاروں یعنی کروڑوں یعنی لاکھوں منچے پیدا جاتے وٹے یعنی اپنے ٹائم پر ہوتے وٹے اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون اللہ جو کتنا فیصلہ دیتا کہ تیکٹ ٹائم یوں کا تیکٹ ٹائم وسو کا ادمن پلا کہ اللہ کسی رہنمائی کرتا والذی قدر فہدا رہنمائی کرتا چڑو جو ہے ماں انسان جو ہے ماما کہتا ڈر یہ تھا بلی جو ہے مرتبہ جو ہے بلی کوشش جو دوں ہوتا کہ تجانو پڑے ہو چڑوی نے تکس ٹائمہ پر ہوتا کنتا اللہ مقرر کہلاتے ہاں تکس ٹائمہ پر ہوتا کنتا اللہ مقرر کہلاتے فہدا صرف اندازہ لولا ہے فہدا یعنی اللہ رہنمائی کہلو کا رہنمائی کہلو ہو کن تو لفظ اللہ رب العالمین بلا دے آج جو ہے انشاءاللہ ہجے اوپر ذرہ سے روشنی گالوں اتلی یعنی میں ہی لفظہ اوپر صرف غور کر لو تو کا بھاری لفظ اللہ بلا دے اللہ کائیں بلا اللہ بتا والذی قدر فہدا اللہ اندازہ لولا نے رہنمائی کہلو کا رہنمائی کہلو ادموا تمہیں رہنمائی کے لو اللہ بولو فہدا رہنمائی کے لو کا رہنمائی کے لو ہر چیز جی رہنمائی کے لو ہر چیز جی خالی انسان ماما چے پوٹا تکن بار یون ماما چے پوٹا تکن رہنمائی کے لو ماما چے پوٹا تکن بار ایلان کو رہنمائی کے لو کسی دودھ کیوچے تیکو داخل لو کسی شمکوچے تیکو داخل لو کسی زاپوچے تیکو داخل لو الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان انسانا پیدا کے لو خلق الانسان علمه البیان زاپوچے شکو لو دار بننا ماما چے پوٹا تکن چلو ایلان مگیر کون تے انسٹیٹوٹ بتر ہوتا کون تے انسٹیٹوٹ بتر ہوتا کون تے لینگویج انسٹیٹیوٹ در اس زبان سیکھتا کون سکھو لو اللہ رہنمائی کہ لو شمکو کون سکھو لو اللہ کی رہنمائی کہ لو کھاؤ پیو کون سکھو لو اللہ رہنمائی کہ لو
ہر چیز جو علم اللہ جو ہے کون دے لو بیسک علم کون تی ریکوائرمنٹ رہتا تین چڑو جو ہے اپنی ڈیلی لائف کسی فوڈے ہوتے ہوتا گرو جاتے ہوتا سب وہ چیزوں اپنے کرو سیکھتے ہوتا کون سیکھو لے الذي خلق الانسان من على اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا هلا بلو کہ جو ہے کتا ماما سے پوٹا تو ایلو تو کا علم ہو تو تجھے کڑے کا علم ہو تو ہم چھ کڑے کا علم ہو تو کا علم ہو تو اللہ سکھو لو دکلو تو رہنمائی کرتے واٹے اللہ ہم کا جو ہے بعض مرتبہ ہمیں ریلائز کرنا ہے اپنی کہ اللہ جو ہے رہنمائی کرتے واٹے ہر چیز کی رہنمائی کرتا صرف جو ہے انسان کسی جو ہے انسان جو ہے دنیا بھیتر آئی لو دنیاوی اعتباراں کو تکا رہنمائی کے لو اور آخرتی اعتباراں کو رہنمائی کے لو میں جو ترجمہ نہیں تکا تفسیر ساگو کر سکی نہیں دھوڑ لی جو ہے دھوڑ لی فہادہ بھیتر کیوں جو ہے تفسیر مگر برون ملے اللہ لیکن میں کنتے لفظ پر ہیں میں کہہ لو کہا قسمہ چی اللہ رہنمائی کے لو ہر قسمت اللہ رہنمائی کے لو ہر ہر ملٹے ہر ہر سیکنڈا جو ہے ہر ہر وقتر جو ہے اللہ رہنمائی کرتا انسان دکلو تکن رہنمائی کرتا آنی دنیا چی زندگی بتر کو رہنمائی کرتا آخرت چی زندگی بتر کو رہنمائی کرتا کتا بار رہتا اللہ جو ہے اللہ جو دسترخان جو ہے سب لو اچھا اللہ تعالی بچھوتا اللہ بلتا سما رفہا والارض مہا والارض دہا زمین اللہ تعالی کسی بچھولو آسمان کسی اللہ تعالی والسما بنا کسی جو ہے چھت پرند کہی لو اللہ رب العالمین والسماء سقفا محفوظا ایک جو ہے محفوظ چھت سبب کہی لو آنی انسان جو ہے کتا پیدا آتا اپلا پن جو ہے انسان گروز آتا ہر چیز اپن شکتا ہر چیز انسان شکتا آنی تیم اگر جو ہے اللہ راستے اسو لو اگر چیز اللہ راستے اسو تو نا تمہیں آدم ہوا کتلو ہزاروں خالی میں تو دنیا بھی اعتبار سنگتے بٹے کتلو ہزاروں آنی لاکھوں جو ہے ایٹے ٹائم چڑھنے پیدا آتے بٹے تمہیں آدم ہوا اگر چیز فیلڈ جو ہے محدود رہتی فیلڈ محدود رہتی ترین جو ہے انسان کیا کرتا انسان فوڑے ہو سن جو ہے ہر مانسا روزی چی ضرورت ہے کسی روزی کسی ملتی تے کا وظیفہ کسی ملتا انسان جو ہے حجت اللہ البالغہ بہتر شیخ ولی اللہ دہلوی رحمت اللہ نے زاپنا چو جو ہے خاص طور پر منشن کہلا ہے ہی کونتے جو ہمیں آس پلتے ہیں کہ دنیا ترقی کرتے ہیں آنی مختلف نوی چیزوں سامنے ایتے ہیں مختلف نوی چیزوں سامنے ایتے ہیں تمہیں پلو رہے ہم جی بچپنا بہتر خالی فینے ہوتی تمگری اے سی ایلی تمگری جو ہے بلی سے نوی نوی چیزیں شروع دلی تمگری جو ہے خالی جو ہے سب جو ہے لیمیٹیڈ نالیج یعنی لیمیٹیڈ جو ہے اسپیشلائزیشن فیلڈز ہوتے ہیں اتنا جو ہے بڑھتے کے لئے بڑھتے کے لئے بڑھتے کے لئے ہاں تجھے سبب جو ہے ہزاروں یونیورسٹیوں دلی ہزاروں جو ہے فیلڈ اس لی ہزاروں انگڑیوں اس لی ہزاروں کارخانے اس لی ہزاروں شوروم اس لی یہ کجے سبب ہیں کون رہنمائی کہہ لو اگر چی اللہ صرف جو ہے اللہ تیکو کہہ لو وَأَمْبَتْنَا فِيهَ نَبَاتَ وَشَقَقْنَاهَا سورہ یجتر بلو اللہ رب العالمین جو ہے کسی اللہ جو ہے درخت اگوتا مَالَكُمْ أَنْتُمْ بِتُو شَجَرَهَا أَيْلَهُمْ مَعَلَّهُ ایک آمی جو ہے ایک چیز جو ہمیں گروہ کر سکینا اللہ کہتا ہے اللہ چھال رہا ہے اللہ کسی یہ کرتا اگر سے ہم چکڑے جو ہے صرف جو ہے فروڈ آنی ہی رہتے خوزار رہتے ویجیٹیبلز رہتے یعنی چیزوں رہتی یعنی ہم کا اللہ رہنمائی کرتو نا کسی ہمیں کرتے کسی ہمیں جو ہے شیط کرتے کسی ہمیں جو ہے ساخو کرتے کسی کرتے ہمیں رہنمائی کون کہہ لے اللہ کہہ لے ہم کا ہی چیزوں پہلے ایک دم نارمل دا کرتا لیکن اللہ رہنمائی کرو چا نامی ہے جن کارین آٹے ہن کٹلو اللہ تعالیٰ کنتی فیلڈ اس اولاد ہے اتنا پہلے ہزاروں مانچے جو ہے میں ایک اوڑا اکلا ہے کٹلو ہزاروں چڑھویں پیدا آتا ہے کٹلو جو ہے جاب ویکنسیز اس کے ہوتا ہے کیا کہتے ہیں کسی تھے اللہ تی نظام ہو اللہ تی سسٹم یہ شاہ علی اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ خاص طور پر حجت اللہ علیہ کا کتاب ہے تو منشن کہلا ہے کہ اللہ تی نظام کہ اللہ جو ہے مختلف چیزوں پیدا کرتا اتنا جو ہے نوی چیز پیدا آلی کہ نوی مانتا جی ضرور ہے آنی اللہ جو ہے روزی چھے انظامات کرتا کہ دو اڑلو وٹے تو کہ دو اڑلو خالق وٹے کہ دو اڑلو رازق وٹے وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقوها رزق تو اپنے ذمہ گیٹا تے اللہ چی سرزمین تکون اللہ چی خزانہ تکون حدیث بھی طرح اللہ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنگ لے ایک مرتبہ کہ قابل لے یہ جو ہے ایک مرتبہ خطبہ دیتے تھے اللہ چی رسول بلے کہ ان دنیا وقت ملک حاضر عرض حاضر بلے کہ یہ وقتی سودا ہو ہو جو ہے وقتی سودا آنی یأکل منہ البر والفاجر آنی اللہ جو ہے نافرمانہ کو خوگلتا فرما بردارہ کو خوگلتا اذا اپنے اللہ چاہے رسول اللہ علیہ وسلم بلے حدیث قصی بھی تر
کہ وہ وقتی سودا ہو اللہ سما کو دیتا لیکن وَإِنَّ الْآخِرَةَ أَجَلٌ صَادِقْ يَقْضِي فِيهَا مَلِكٌ قَادِرٌ آخرت جو ہے وقت مقررہ پر یوچی چیز آنی تنگا پلے اللہ رب العالمین فیصلہ کرتے لو تنگا صرف جو ہے کونتی مانچی دنیا اللہ رب العالمین چی خواہش سے مطابق آنی کشی آپ کا رہنمائی کرون گری تھی تجھے مطابق آنی جو ہے دنیا گزرت لے تنگا کس جو ہے تنگا مانچی جو ہے سرسراز آنی کامیاب ذات لے تو اللہ کشی رہنمائی کرلو آدمو ہر چیز اتر رہنمائی کرلو اچھا हे कोणतो है वल्लो वसी मौजू हो हे जो पर तुम्ही खाली आजमोतले आणि तकलू जे आपने तुमचे पर उस्ते होतले किशी अल्लाह रहनुमाई केलो हर किस्मान जे अल्लाह तकलो तुकुन रहनुमाई करते आईलो करोडो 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 गुना जो है इंसान आणि इंसान जो है सिर्फ जो है पैदा झाला मी इंसान जो है सोडल है अल्लाह जो है खैर आणि शरची तमीज दिलो हे जे अलावा जो ती को एक रहनुमाई खैर आणि शरची तमीज दिलो निके बलंका नुक्ते बलंका सम्मा को कल ایک مرتبہ ایک جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ بیتا ایک شاعر ہوتے ہیں تین کا یہ اپنی پاولی کہ شاید تین سے نہ ہو طفیل دوسی کہتا تھا مجھے دینا تھا تین کا یہ اپنی پاولی کہ ایک نبی ایک مانشے جو ہے مکہ بیتا ایک مانوس اپنی نبوت چو اعلان کرتے ہوتے ہیں آنی بلتا اپنا آسمانہ تکن صبرو ہیتا وہی ہیتا اپنی نبی آنے اپنا آخری رسول بلتے ہوتے मन से भड़को शुरू कर रहे हैं आपने बगला उसमें खा वो जादूगर हो बड़े जबरदस्त जो है साहिर हो ये जब बगला के लिए मन से भड़कता खानदान अंदर तफरी रहता आने सगलो डिस्टर्ब रहता इंसान जो है उसमें खा बगला तई बलता तई बयान करता कि आपने अपने काना भीतर कापूस गट लोगे आप निकल एक मुझे नखा के कहते खाली बेकर वो सुन जो है अपनी यही था ऊंचा एक मुझे कर नखा ते मगर एक घड़ी मत तिंका ही जापनी में तो कोई पॉइंट सामू चाहता मुझे दिमाग आई देखे تے بل لیکن انا شاعر اپن بل اپن شاعر انا قریب لبیب اپن ایک عقل مند مانوس اپن ایک جو ہے دانش مند مانوس ہنی اللہ جو ہے اپلا خیر انی شرچی تمیز سے سرایا دیتا ہر منسا بھی طرح اپن ایک عقل مند مانوس اپن باور مانوس نا اپن چپون اپلا کلتا تھا ہوا خیر نکے کونتے ہیں نقطے کونتے ہیں بلکو اپلا کلتا تھی تمیز ہے اپن اتلو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کڑے ہیں پلتلو اگر چی تنچی ذاتنی نکی ہے واقعی حق ذاتنی ہے واقعی خیر ہے مفید ہے تینا کن گنتلو اگر شر ہے سوڑتلو وہ سن گیلے گئے آنی پل لگن اللہ چی سن جو ہے قرآن چی آئے تو کہا پڑھ لے اگر دینا نکا پڑھ لے بلون تی شکست جو ہے ہاتھ دیرے نہیں جو اسلام قبول کے سامچو ہر جیسے با حدیثیں بھی رہتا کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ وینصرانہ ویمجزانہ ہر مولود ہر مانوس ہر چڑو جو ہے فطرت پر پیدا ہے اسلام پر پیدا ہے ہر چڑو لیکن تین نگیر تجھے باپا نصرانی اطلال یہودی کرتا دیکھا نصرانی کرتا مجوسی کرتا تین چی ایجن لیکن فطرت پر پیدا تھا انسان جو ہے اللہ تعالیٰ فطرت سلیمہ ہر مانوس فطرت پر پیدا ہے یہ کہ اللہ جو نظام ہو فاؤں سے ہیں بھلو سکو چینے انسان جو ہیں وزر کرو سکو چینے اپلا کلتکن ہوتے ہیں خیر بلان کابلون اپلا کلتکن ہوتے ہیں आपला कुरान से हलके का बोलना दीन का बोलना ईमान का बोलना नवाज का बोलना कल देखो ना आपला कुछ सागल है फौजे बोल सकता ना जैसे अल्लाह जो है हर मानसा कहता नवाज बल्ला ईमान बल्ला जो है हर मुसलमान मांग खता कि निक्के काम कुनते नुकते काम कुनते कुनते कहलन जो आपले आखिरत बढ़तली आपले अल्लाह कडे करीब जातलो आपले अल्लाह से ताल्लुक निको जातलो आपली जन्नतची राह हमवार जातली आणि कोणतो जो है काम केलं आपली जहन्नमाची राह हमवार जातली आपण अल्लाह कडे बदबद जातलो अल्लाची निगाह तर गिरतलो आणि जो है अल्लाह ची नबीची निगाह तर गिरतलो आणि जो है आखिरत पण दूर होतो सांगू गल ते सबब जो है वल्लजी कद्दर फहदा اللہ رب العالمین سے نظام کاپل ہے اللہ رب العالمین ہدایت ہے رہنمائی کے لئے دنیا اعتباران کو رہنمائی کے لئے آخرت چے اعتباران کو رہنمائی کے لئے آنی صرف جو ہے صرف جو ہے فطرت دل ہے ایک راتہ فطرت ایک راتہ جو ہے خیر آنی شر بیتر نکی آنی نقطے بیتر تمیز کروچے صلاحیت صرف یہ دل ہے تیجت کافی کہل ہے بھی اللہ کا کہلو انسان انسان کس انسان جو ہے مرکب من الخطئی والنسیان انسان چی صفت جو ہے لفظ کن ڈرائی ڈالا ہے تی نسی ہے تو کن آٹو ہی سرتا ہے انسان بلی آٹو چی بیماری ہے انسان ایک ٹائم زالا مگیر کسی جو ہے انسان جو ہے تمہیں خود آدم ہوا ہمیں خود آدم چوپر آدم ہولا کہتا انسان جو ہے دینے تو کن ذرہ سے دور جاتا
ديني حلقه تكون دور جاتا ايماني محنت تكون دور جاتا فرقتي تكون دراشي دور جاتا نكي جو ہے چیزو جو ہے کانا تے کم پڑتا چاہے تو میں جاؤ یا تو جاؤ چاہے کون تو مانو جاؤ کتے دینے سے نالی جاؤ انسان چی جو ہے بتر غفلت دیتے ہوتا شیطانیے دیتے ہوتا تو کون تو فسق و فجور چو اللہ مادہ دور لاتے تو مادہ جو ہے ترقی کرتے ہوتا آنی کون تو خیر چو اللہ مادہ دور لاتے تو خیر چو مادہ تو ملکوتیے چو مادہ تو جو ہے اللہ چی فرما برداری چو کون تو مادہ ہے تو کم جاتے ہوتا تجن کا جاتے ہوتا غفلت جاتے ہوتا شیطان اکثری جو ہے انسان جو ہے انسانوں پر حملہ کرنا شیطان چی بڑے زبردست حکمت تھی شیطان بڑے زبردست عالم ہو تو حاکم ہو تو حملہ کرنا تو کیا کرتا تو سامان پہلا پل ہے ایک دم ابلیگیشن تو کن جو ہے دور کرنا ہے تو جو ہے والنٹری چیز تو قرآن چی حلقہ دوچھے ہیں کیا فرق پڑتا تو یہ کہیں ضروری نہیں نا نا ضروری ایمان کا در کا فرق پڑنا ہے کنڈا چھوڑنا کا فرق پڑتا ہلو ہلو تنگا جن دور ہوتا دینے چی حلقہ وزو کم کا ضروری ہے تو نواز کرتا نا ماما بچے خدمت کرتا نا نکیا ہے کا ضرورت ہے تنگا جن اللہ دور کرتا تیم کے فرض نواز کرتا نا سنت نواز ہر جمعہ کر کم کا ضروری ہے کنڈا چھوڑنا کو کیا فرق پڑنا ہے وتر بولنا بڑی ضروری نا اللہ جو ہے ہلو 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 سنت ہے تو کون ہے تو کون دور کرتا تیری تر جو ہے فرض بھی تر جو ہے غفلت دیتے ہوتا انسان چیز جو ہے زندگی تر زوال ہے آخرت چیز کے بارے اللہ دے قدر فہدا صرف جو ہے انسان اللہ فطرت دل ہے تیجو اوپر جو ہے اللہ کا کہہ لو کتاب انزلنا اليك لتخرج الناس من الظلمات الى النور اللہ قران کو نازل کہہ لو انی نبی فڑن دا اگ بلتی انی نبی نہیں فرین ہمیں اگر چیز جو ہے ہم کا کوئی گائیڈ کر تو نا ہم کا کوئی ہدایت دیت لینا نبی انبیاء سب ختم دل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے نہیں تے کو اپلیٹ جو ہے ٹائم پر گئے کوئی نہیں حضرت انسان کا ڈوز نہیں ایکسکیوز نہیں اللہ والا کتاب انزلناه الیک قامت ہی ساتھ اللہ کا قران بڑھو لو وہ قران یقین مانا صرف جو ہے قران ہے ہے یہ سبب ہم سے جو عالم رات تے دروچہ تھا بھائی لو نو ہم جو شوقی تھا دروچہ تھا بھائی لو نو ہمیں خالی رمضان چے قران پڑھو چا سبب انی صرف جو ہے مخصوص ٹائم پر پڑھو کا قران ائی لو نو بالکل ائی لو نو یہ جو مقصد بالکل ہو نو یہ جو مقصد ہدایت یہ جو مقصد رہنمائی یہ جو مقصد جو ہے انسان کتا کسی جو ہے کتا ضرورت پڑتا قانون چی ضرورت پڑتا ہے انسان کہ بعض استعمال جو ہے کتا سر جو ہے ایک کمپنی سر تو مانوس کمپنی سے قوانین پڑھ لے تو کمپنی جو ہے نکی برابر رن کرو سکے نا کسی جو ہے بزنس کرتا ہے مانوس بزنس پالیسی کتا سر پڑھ لے کتا سر جو ہے بعض استعمال جو ہے انسان کنفیوز ہوتا کا بوجھے ہوں کسی کا جی ہمتی زندگی تا کنفیوز ہوتا کا کرو جے ہوں اللہ تجھے سے جو ہے اللہ تعالی قران دل لو ہے گنا قران گنا ان قران کرنا قران کی روشنی بتر اپنی زندگی جی جو ہے اپنی زندگی جی سالوا اپنی زندگی جو ہے گزروا اپنی زندگی یہ کرا تمہیں کامیاب دت اللہ کے رسول مقابل لے دون چیزو قران نے سننا کتا تو تمہیں ضرور نکل زندگی بتر کتا تر گمراہی تم سے قریب ہیں چنی ان تم گمراہ ہو چے اللہ کے رسول سامون گلے قرآن ہمچے سب گائیڈنس ہو یا ہمچے سب نور ہو ہدایت ہو پڑھتری منشے کو اللہ تعالیٰ تنچی زندگی منور کرتا رو تنچی زندگی جو اللہ تعالیٰ خوش درو تلو صرف خوشی نو خوش برکتو نو حال رحمتو نو اللہ دنیا پر کو تنکے داخل تلو آنی آخرت کو داخل تلو آنی کون تی منشے جو ہے قرآن چی محبت گنون قرآن چی حلقہ بیتر رہتا قرآن چی میسج جو ہے زندگی بیتر عمل کرتا تکا دوسری مانسا پاوت کرتا تنچی مانسا جی زندگی آدمو واسو کہا دکھو اللہ چھو کلام ہو انی ہدایت ہو انی سراسر نور ہو سراسر جو ہے رہنمائی ہی ہدایت ہے جو بیتا انزل اللہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور سمو جو ہے ہاں ایک جو ہے گمراہی تکن کارون انسان جو ہے خیر سے راستہ بیتر اڑتا فہدا اللہ ہدایت کہلو کا کہلو اللہ رہنمائی کا کہلو انبیاء کو پیٹو پڑھانا پیٹو کا ہے یہ کہلو نقطے بلن کا خراب بلن کا نکے بلن کا شیطان جو راستہ کون تو انی جو ہے ایمان جو راستہ کون تو رحمان جو راستہ کون تو شیطان جو راستہ کون تو کامیابی جو راستہ کون تو ناکامی جو راستہ کون تو نقصان جو راستہ کون تو فائدہ جو راستہ کون تو کون تے ٹاور انی گرن انی جو ہے انی جو ہے کامیاب ہو سکتا ہم کا جو ہے اخرت کے اعتبار دنیا کے اعتبار انی جو ہے سکسیسفل ہو سکتا انی ہم چیز ہے کامیابی کے اللہ جو ہر چیز گائیڈ کے لو رہنمائی کے لو داخل لو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوں ایک ایک چیز جو ہے ایک ایک جی سنگلے کا سنگلا جو سر اپن جو ہے مانسا ماں تمہیں جو ہے اوزا کڑے ہوتے وٹے اپنی مثال کا سنگلے تمہیں اوزا کڑے ہوتے وٹے انی اپن جو ہے تنچی کمر تنچی ہے گٹا فنی دھرون جو ہے تم تک تن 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 ہٹتے بڑے تمہیں آس پلا ہم چی خود جو ہے ہی پلا ہم چی زندگی پر غور کریا ہوں ایٹ لو فتنے بیر پڑھ لائے
اتلو فتنے بار پڑھنا ہے امی جو ہے صرف امچے اوپر امی خود امچے ایمان پر اپنا خطرہ ہے اتلو فتنے ہر قسمان فتنے کے گران تیگا فتنے بار پڑھنا ہے اگر چھ ہی فتنہ چھے دور بیتر ہیں جو ہے تاریکی چھے دور بیتر امی جو ہے ایمان چھو جنڈا اگر چھے سوڑتلے قرآن چھے جو ہے رہنمائی سوڑتلے قرآن چھے میسج سوڑتلے امی جو ہے اللہ چھے کلام تکن دور وصلے دینے تکن دور وصلے کائیں جو ہے گارنٹی نہیں ہے ہم جی کو کائیں گارنٹی نہیں ہے ہمیں جو ہے ہم جی نسلہ جی کو کائیں گارنٹی نہیں ہے ایک دفعہ یہ بلی سے چیزوں ہے جب تر ہمیں ہم کا وقت کو جاتے ہیں بلی سے چیزوں ساموں کا ایک دفعہ ساموں دوں گا ختم کرتا کال جو ہے ایک مانسہ سے ملاقات ذری تو جو ہے امریکہ تو ایک مانسہ رہے تو ہمیں بلی ماشاءاللہ اللہ جو ہے عالم مانوس ہمیں اللہ تعالیٰ بلی تکا علم دلاتے کیٹلے کا دیس دلے مجھے ملاقات کرو چاہتا ایک مانسہ ترو آئیلو تو کال جہاں ملاقات دلے تو مکہ چند جہاں احوال سانگلو امریکہ جہاں کہا جاتے ہیں ملو ان تو ماشاءاللہ جہاں امریکہ ران کو جہاں اللہ تکہ توفیق دلو تو جو عالم دلو آنی تو حافظ دلو آنی ماشاءاللہ جہاں میں اظہر بیتر ایز ایک پروفیسر کام کرتے وڑے ہیں وڑے بلی پیمانہ پر وہ ماشاءاللہ کام کرتے وڑے دعوات حلقہ دکھن دینے چھے کاما تکن جڑن وڑے تو بلو اب ان کنتے علاقہ بدر راتا اب ان دوگا کہا سنگو تمہیں انگا ہی والخطا کہ جو ہے خوش واتے تمہیں اپلی جوابان خوش واتے تمہیں اپلی جو ہے دوڑان خوش واتے تم کا کائیں کلنا دنیا پر کال آتے ہیں تمہیں جو ہے اپلی چار جو ہے نواز کرتا ٹوٹلی ودلی نواز تجن بلے بھلی خوش واتے ہمیں بھلی دیندار ہمیں جو ہے قرآن چاہ حلقہ پر ہوتا ہمیں بھلی دیندار ہم جو گرانہ مطر جو ہے اللہ نے اللہ سے رسول چیز اپنی کیونتری آئیکو پڑھتا بھلی دیندار ہم جو چڑھویں نواز پڑھتا بھلی دیندار کال اپنی بلو تو بلو امت چو حال اتنی خراب ہے اتنی خراب ہے ہمیں امت اوپر رڑتلو گنجنا ہے تو بلو سعودی منچے اپنے علاقہ بدلا ہے کہ اٹھلو گرہ سعودی منچے اپنے ایک مانتہ سے ملاقات دلو تو بلو اپنے کئی دین نے اپنے ملحید بلو سعودی مانو سو بلو اپنے ملحید اپنے ماننا ہے کو دین کون محنت کرتے وڑے امریکہ محنت کرتے وڑے کون محنت کرتے وڑے باطن محنت کرتے وڑے کون محنت کرتے وڑے ہم کا ٹائم ہے ہم کا دین حاصل کن چاہے ٹائم ہے ہم کا سوہ ہیلے پر ٹائم ہے دوڑی ملتا پٹا پٹ باؤتا ہر مانوس باؤتا انٹرٹینمنٹ مجلس ہے سب لوگ مجمع بھرتا ٹھیک ہے اللہ چھ عظمت امی بلتا اللہ چھ عظمت اللہ چھ عظمت اللہ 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 دلا بھی در اللہ نے خالی زمانے پر واٹے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بلتا کئی دلا بھی در پیدا نے اللہ کرنا ہے عظمت نہ دلا بھی در نواز پوٹی پوٹی شکلو اسلام چی شکل نواز چی شکل روزہ چی شکل ایمان چی شکل شکل ہے حقیقت نے اللہ حجب پر کیسی کشی حضرے پر سکتا اللہ بلو وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین اللہ بلو وہی واقعی جو ہے آپ ان تم کا خالی جو ہے معمولی کاما سبب پیدا کر لو تم کا آپ ان جو ہے خلافت سبب پیدا کر لو تم کا آپ ان جو ہے وڑے پیمانہ پر جو ہے وڑے حجب پر پیدا کر لو تمہیں ہمیشہ سربلند رات لے ہمیشہ سرخرور رات لے ہمیشہ عزت پر رات لے ہمیشہ خوشیوں پر رات لے کہتا جو ہے ان کنتم مؤمنین حقیقی مؤمنت آج ہم جی کرتی ہے اس پلا امی خود جو امی آدم ہوا نو جو بولتا امی امی ہم کا خود کرنا ہے کہ امام کا پڑھتا ہی ہم چی نو جو حالت ہے آنی امی بلتا اللہ چی فصل ہے کہ کہیں اللہ چی مددوں کہ کہیں اللہ چی مددوں کشی اتلی اللہ یا ایوہ الذین آمد دخلو فی السلم کاف پا اللہ بلتا سگلے سگلے ہی یا اردو پائیں بتر اردو پائیں باہر اپلا پسند ہے اللہ بلکل پسند ہے اللہ ہی چاہنا کہ کہتا ہم چی خواہش ہے امی تنگا اتنے کہ خواہش نہیں تنگا ہم چی ٹیٹر بیٹر اللہ پسند ہے اللہ جو سٹریٹ پسند سگلے سگلے ہی یا وہ سگلو برابر جائے تابعہ آنی سبمیسیو آنی سرینڈر دائے آردے آردے اپنے کاما سب اپنے مطلبی دا ہوا تے سبب یہ کون جو قرآن چی حلقے اللہ جزا ہے شیر دو کون تی منچے جزا محنت کرتے وٹے آنی جو ہے اپنی جو ہے ٹائم کارتے وٹے آنی میسیج پاوت کرتے وٹے یہ سمجھے ذمہ داری یہ کون ایک مانتا چی ذمہ داری نو قرآن کون اچھی جاگیر نو قرآن جو ہے اللہ چو کلام ہو آنی ہو جو ہے سراسر جو ہے ہدایت ہو ہو سراسر جو ہے نور ہو ہو جو ہے اللہ چو کلام ہمیں آئی کتلے ہم چی زندگی پر یتلو ہو میسیج جو ہے کون دی کون تی مانسا پاوز داتلو تی پاوز پر لبے کون تو مانسو یتلو تی اللہ چی جو ہے تی جو ہے تی مانسا بیتر تی اللہ جو ہے خیر ٹھیکا کو تی جی زندگی پر کو اللہ خیر دیتلو آنی تی جی زندگی کو اللہ جو ہے بہتر کرتلو آنی تی جو ہے اللہ تعالی ہدایت چے فیصلے کرتلو تی سب کم آس کم آمینگا تو فکرو بھی نوچا روٹین جو ہے روٹین ان کائی رہنے روٹین نہیں کائی دانا ہے ایک چیز روٹین داتے ہیں مانسا کلتے ہیں جدہ چی منشے کو ایک قرآن چی حلقہ بیتر دون قرآن چی تفسیر سنگتے وٹے ایک جہاں حلقہ شروع دالا ہے پھر ان کائی دانا ہے تبدیل ہی ہو بس فکرو گن نو سوکار انگا اتنا آزائیم بھی نو سوکار ہمیں کوئی ارادہ کرو کار ہمیں دنیا سے بیٹھو ٹائم کرتا ہمیں دینے سب کو ٹائم کرتا لے ہمیں ہمچی شرما دین پڑھوت لے ہمیں دینے چی محنت کرتا لے ہمیں انشاءاللہ جذبہ گن نو اتلو اللہ نیتے پر فیصلے کرتا
تو اللہ جو ہے ہم کا سمع کو جو ہے عمل کو روچی توفیق دو اللہ جو ہے ہم کا کئی جو ہے یہ قرآن چھے کنتے حلقے ہم سے نجات سب ذریعہ دو ہدایت چھے پہلوچہ سب ذریعہ دو آنی ہم چھے سب آنی امتے سب جو ہے اللہ سکلی امتے جو ہے جن فائدہ پاوت کرو آنی یہ قرآن چھے حقیقت قرآن چھے محبت اللہ چھے محبت انہی اللہ چھے نبی چھے محبت آنی خاتمہ بالخیر نصیب کرو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين